व आखिर में जनाब हाफिज वकारी शोहरत कासमी साहब मदजिल्लहुल आली को बड़ी ही अदब एहतराम के साथ उनसे इल्तमास करते हैं कि हजरत अपने दस्ते मुबारक को उठाकर जलसे दस्तारबंदी के लिए अपने जो है मुखलिस पुरखुलूस दुआओं से महफिल का इख्तिताम फरमाएं। बहुत अफसोस है, दुआओं के लिए लोग बुलाते हैं, बड़े बड़े प्रोग्राम में हम भी चाहते हैं कि इज्तिमाई दुआ हो, दिल से दुआएं निकालें, दुआ खूब करें, मगर क्या करना ऐसे वक्त में बैठाते हैं और कहते हैं कि मौलाना दुआ शॉर्ट कीजिए। दुआ में भी शॉर्ट कर दें तब क्या करें? अल्लाह से बोलिए, तो खाली दुआ कीजिए, सब कहते हैं दुआ कीजिए, अरे क्या करें भाई दुआ, और जब करने लगते हैं दुआ तो कहते हैं शॉर्ट मारिए। शॉर्ट दुआ पर दरूद शरीफ पढ़ा जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा कमा तुहिब्बु व तर्दा। या अल्लाह, इस पाक मजलिस में जितना सुनना सुनाना हुआ है, या अल्लाह कुरान भी सुनाना गया है, हदीस भी पढ़ी गई है, सुनाई गई है, या अल्लाह हम लोग के सुनने सुनाने में जितनी भी खामियां, गलतियां, सुस्तियां, काहिलियां, बेअदबियां हुई हो, माफ फरमा दीजिए। या अल्लाह माफ फरमा दीजिए, यकीनन हुई है अल्लाह, इकरारी मुजरिम हूँ, या अल्लाह माफ फरमा दीजिए। और इन लोग इसका सवाब आका इनामदार ताजदारी मदीना अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाइए। इनके तुफैल में खुलफाए राशिदीन, सहाबे किराम, अज़वाज मुतहरा, सहाबियात इज़ाम, ताबीईन इज़ाम, तबे ताबीईन इज़ाम, असातिज़े किराम, औलियाए किराम, या अल्लाह औलियाए किराम, खुसूसन हमारे हज़रत फिदाए मिल्लत व हज़रत रिज़वान साहब, हज़रत मौलाना असद मदनी साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहु, व हज़रत क़ारी उस्मान साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहु, व वालिदैन साहिबहुमा, हमारे सुनने सुनाने वालों के जितने वालिदैन गुजर चुके हैं, सबके वालिदैन को सेहत कामिला सुनने इसका सवाब पहुँचा, और जितने मोमिनीन मोमिनात गुजर चुके हैं इसको भी सवाब पहुँचा। या अल्लाह, इस कुरान की सुनने सुनाने की बरकत से हमें सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। हमारे सारे मुक़र्रिरीन हज़रात व उलमा इज़ाम सबको सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। हमारे सुनने वालों को भी सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। उनके मुतअल्लिक़ीन और लवाहिक़ीन जो हैं मौजूद हैं उनको भी सेहत कामिला व आजला मुस्तक़िरा नसीब फरमा। या अल्लाह, इस कुरान की बरकत से हमें आलिम बाअमल अता फरमा, हाफिज बासफ़ा अता फरमा, सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। बच्चों को ज़ौजा को सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। पड़ोसियों को, रिश्तेदारों को सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। मदारिस के तुलबा व उलमा व फ़ुज़ला को सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। दीनी खिदमतगारों को सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। खुसूसन हमारे हज़रत पीर साहब, हज़रत हारून रशीद साहब, शाहनवाज साहब सेहत कामिला व आजला मुस्तमिरा नसीब फरमा। या अल्लाह, सितारों की गर्दिश से निजात अता फरमा, अपनी मर्ज़ियात पर चलने वाला बना। या अल्लाह, सुन्नतों पर अमल करने वाला बना, सुन्नतों को जिंदा करने वाला बना। या अल्लाह, यार की मोहब्बत से पाक कर दे, मारिफत के अनवारात से मुनव्वर कर दे। या अल्लाह, दज्जालों की दज्जालियत से, फितनों के फितनों से, शरीरों की शरारतों से, दुश्मनों के दुश्मनी से, कोरोना वायरस से, वबाई अमराज से, अमराज खबीसा से हम सब लोगों को महफूज अता फरमा। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह।
ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لنا شأننا كله يا غفور رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على المنافقين فانصرنا على المشركين فانصرنا على القوم الظالمين يا رب العالمين. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنيتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم رب زدني علما. اللهم رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم ارزقنا جناحا وحببنا إلى أهلها وحبب صالحي أهلها إلينا. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وأعوذ بك من فتنة النساء والدجال والأمارد. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. الله ربي لا أشرك به شيئا. ربي إني مغلوب فانتصر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أقسمت عليك أيتها العلة بعزة عزة الله وبعظمة عظمة الله وبقدرة قدرة الله وبسلطان سلطان الله وبجلال جلال الله وبلا إله إلا الله وبلا حول ولا قوة إلا بالله وبما جرى به القلم من عند الله إلا عن صرفه. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضل. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تذل الأقدام. اللهم اجعل ذنبي مغفورا وسعي مشكورا وتجارتي لن تبور. اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم آتني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
दूर दराज से आए हुए उलमाए कराम, खुसूसन आप हजरात जो इतनी रात तक यहाँ पर तशरीफ लाए, तमाम हजरात की शुक्रगुजार होते हुए जलसे के इख्तिताम का ऐलान किया जाता है। दुआ पढ़ने सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।